Amen.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين أجمعين أما بعد وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ومكرم سادات گرامی قدر وجميع حاضرين گرامی السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ہمارے معزز میزبان حضرت حبیب محمد بن عبداللہ رفیع صاحب سفر پر گئے ہوئے تھے, آپ کی تشریف آوری کا لحاظ رکھتے ہوئے آج کا درس کافی تاخیر کے ساتھ میں شروع ہوا. اخلاق کریمہ ہے کہ کبھی میزبانوں کا بھی انتظار کیا جاتا ہے, لہذا تمام ناظرین بھی جو منتظر رہے درس کے آغاز کے لیے, ان سے انہی چند رخصتوں سے کے حوالوں سے معذرت طلب کرتے ہوئے آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. ہم مسافر کی نماز کا بیان شروع کر چکے تھے اور کافی مسائل کا تذکرہ پچھلی گفتگو میں ہوا, اور آج اس کے بیان کا اختتام بھی ہو جائے گا. چند چیزیں نماز کی نیتوں کے حوالے سے بھی بات کی گئی تھی پچھلے بھی درس میں. مسافر کس کو کہتے ہیں, شرعی مسافر کون ہوتا ہے, کتنا فاصلہ طے کرنے پر مسافر کہلاتا ہے ایک شخص, اور نماز قصر کب ہوتی ہے, اس کے کیا احکام ہیں, وہ ذکر کر چکے. اب سفر سے نکلنے کے جو آداب ہیں تھوڑے سے وہ بیان کیے جائیں گے, اور اس کے بعد قصر نمازوں کو جمع کرنا یہ کیسا ہے اور اس کا طریقہ کار کیا ہے, اس کا بھی ذکر ہوگا. سفر کے لیے گھر سے نکلتے وقت دو رکعت نفل پڑھنا مسنون ہے, سنت ہے, جس کی روایت مقدم ابن المقدام رضی اللہ عنہ نے کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کوئی شخص اپنے بال بچوں کے پاس اس سے بہتر کوئی چیز نہیں چھوڑتا سفر پر جانے سے پہلے کہ وہ دو رکعت نفل نماز پڑھ لے. یعنی دو رکعت نفل نماز پڑھنے سے زیادہ افضل اپنے گھر والوں کے لیے وہ کوئی چیز نہیں چھوڑ کر جا رہا. لوگ سمجھتے ہیں کہ پیسے رکھ کے جاؤ, یہ ضرورت ہوگی, وہ چھوڑ کے جاؤ, وہ چھوڑ کے جاؤ. یہ ضروری ہے کہ ان کے ضروریات کی چیزوں کو آپ پورا کر کے جا رہے ہیں سفر میں جانے سے پہلے, لیکن نکلنے سے پہلے دو رکعت نفل پڑھ لینا یہ ان کے لیے وہ تمام چیزوں سے بھی زیادہ بہتر ہے جو آپ چھوڑ کر جائیں گے. اس سے ان کی محافظت بھی ہے, ان کے لیے خیر و برکت بھی ہے, اور دیگر مصلحتیں کار فرما رہتی ہیں. بعض فقہاء شافعیہ نے یہ فرمایا ہے کہ پہلی جو رکعت دو رکعت نفل پر جانے سے پہلے سفر پر جانے سے پہلے پڑھنے کا حکم ہے, تو پہلی میں سورہ فاتحہ اور سورہ کافرون پڑھا جائے, اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ الاخلاص پڑھا جائے. اور بعض نے یہ فرمایا ہے کہ پہلی رکعت میں سورۃ الفلق اور دوسری میں سورۃ الناس پڑھا جائے, اور سلام پھیرنے کے بعد آیت الکرسی پڑھیں. روایت ہم تو ایسے ہی فرض نمازوں کے اذکار میں بھی یہ بات ذکر کر چکے کہ ہر نماز کے بعد فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے کے کتنے فوائد وغیرہ ذکر کیے گئے ہیں, ہم اس کو ذکر ہم نے بیان کر دیا تھا. لیکن سفر کی نماز کے بعد میں بھی آپ کو آیت الکرسی پڑھنا یہ بہت زیادہ مفید عمل ہے. کہ روایت ہے کہ جس نے گھر سے نکلتے وقت یا نکلنے سے پہلے آیت الکرسی پڑھی تو گھر واپس آنے تک کوئی ناگوار حادثے سے دوچار نہیں ہوگا. اور سورۃ القریش پڑھنا بھی, یعنی لیلہ فی قریش کا سورہ پڑھنا بھی مستحب ہے. شافعیہ کے بہت بڑے جلیل القدر امام سید ابو الحسن قزوینی الشافعی رحمہ اللہ نے بھی چند باتیں ذکر کی ہیں. یہ وہ جلیل القدر امام ہیں کہ جن کی کرامات کا چرچا عام ہے, جن کے احوال بڑے شان والے ہیں, جن کے علوم اور معارف تمام پر ظاہر ہیں کہ ان کا مقام و مرتبہ کیا ہے. ایسے امام اور فقیہ وہ بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ سورہ قریش کا پڑھنا ہر بلا و آفت سے امان بخشتا ہے.
Abu Tahir bin Jahshuya rahmatullah alayh, aap shagird hain Imam Abul Hasan Khuzwini rahmatullah ke, to wo jab safar ka irada karna chahte the to unko safar ke andar chand nagawar hadisat ka andesha tha, to wo apne ustad aur apne shaykh Hazrat Abul Hasan rahmatullah alayh ke paas pahunche aur پہنچ کر انہوں نے دعا کی درخواست کی, تو دعا کی درخواست کر ہی رہے تھے کہ میں سفر پر جانے والا ہوں, آپ سے دعا کی درخواست ہے, صرف اتنا ہی کہا تھا کہ حضرت ابو الحسن خزوینی رحمت اللہ علیہ نے ان کے بتانے سے پہلے خود ہی فرمایا کہ جو کوئی سفر کے ارادے سے نکلے اور اسے دشمن یا جنگلی جانوروں کا خوف لاحق ہو تو وہ سورہ قریش پڑھ, اس کو چاہیے کہ وہ سورہ قریش پڑھے تاکہ وہ ہر بلا و آفت سے امان میں رہے گا. تو یہ سن کر حضرت ابو طاہر نے سفر پہ جانے سے پہلے سورہ قریش کی تلاوت فرما لی, اور اس کو پڑھنے کے بعد فرماتے ہیں کہ میں سفر پر جا کر آ گیا لیکن نہ مجھے جو مجھے خوف کا اندیشہ تھا دشمنوں کا, چور اور ڈاکوؤں کا اور جنگلی جانوروں کا, وہ کوئی حادثہ میرے ساتھ پیش نہیں آیا بلکہ میں آرام سے, اس کے بعد جب کبھی بھی میں سفر پر گیا انتہائی آرام کے ساتھ میں گیا اور واپس آ گیا. اس سورے کو پڑھنے کے بعد سورہ اخلاص رقت قلب سے, یعنی کہ سورہ قریش کو جب بھی سفر پر نکلتے ہیں اس کو پڑھنے کے بعد رقت قلب اور اخلاص کے ساتھ دعا کرنا مستحب ہے. اور سب سے اچھی دعا جو بتائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اللہم بک استعین وعلیک توکل, اللہم ذلل لی صعوبت امری وسہل علی مشقت سفری وارزقنی من الخیر اکثر مما اطلب واصرف عنی کل شیء شر رب اشرح لي صدري ونور قلبي ويسر لي امري اللهم اني استحفظك واستودعك نفسي وديني واهلي وقاربي وكل ما انعمت علي وعليهم به من اخرات ودنيا فاحفظنا اجمعين من كل سوء يا كريم. اور اس دعا کے ساتھ میں ابتدا اور اختتام پر الحمد, اللہ تعالی کی تعریف, اللہ تعالی کی تعریف اور درود و سلام پڑھ لیا جائے تو دعا کی مقبولیت کے آثار جمع ہو جاتے ہیں. سفر کے لیے گھر سے نکلے تو چلتے وقت آیت الکرسی, جب کبھی سفر کے لیے نکلیں تو گھر سے چلتے وقت آیت الکرسی, سورۃ الکافرون سے لے کر سورۃ الناس تک تمام سورے سوائے تبت یدا کے تمام سورے پڑھ لیے جائیں, پانچ سورے بنتے ہیں. آیت الکرسی کے بعد سورۃ الکافرون, سورۃ النصر یعنی اذا جاء نصر اللہ والفتح, اس کے بعد سورۃ الاخلاص, سورۃ الفلق, سورۃ الناس, یہ پانچ سورے پڑھ لینے سے یہ بتایا گیا ہے کہ سب بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ تمام سوروں کو پڑھا جائے, اور سب سورے پڑھ لینے کے بعد پھر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لے تو راستہ آرام سے کٹے گا. جس منزل پر اترے وہاں پر یہ دعا پڑھیں کہ تاکہ ہر نقصان سے بچ جائیں, جس مقام پر آپ پہنچیں سفر کر کے وہاں پر کوئی نقصان نہ ہو, اس کے لیے بھی وہاں پر اترنے کے بعد اللہم انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین, یہ دعا پڑھ لینا بہتر ہے. اور بھی زیادہ فضیلت ہے کہ اگر آپ جس مقام پر چلے جائیں وہاں پر پہنچنے کے بعد بھی دو رکعت نفل نماز پڑھ لیں. جب کسی کو سفر کے لیے رخصت کریں تو رخصت کرنے والے لوگ استودع اللہ دینک و امانتک و خواتیم عملک, یہ دعا یہ کلمات کہیں کہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں تیرے دین, تیری امانت کو اور تیرے عمل کے خاتمے کو, تو یہ اس کے لیے بہتر ہوگا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سفر کرنے والے شخص کو ان لوگوں کے بارے میں جن کو وہ چھوڑ کر سفر پر جا رہا ہے یہ کہنا چاہیے کہ استودعکم اللہ الذی لا تضیع ودائعہ,
کہ میں اللہ تعالیٰ کی امانت میں دیتا ہوں تم تمام کو کہ جس کی امانت میں دینے پر کوئی چیز نہ ضائع ہوتی ہے نہ جو ودا کیا جا رہا ہے نہ وہ ضائع ہوتا ہے. تو یہ چند مسنون چیزیں ہیں جن کا ذکر کیا گیا سفر پر جانے والوں کے لیے. اب قصر کے چند احکام ہیں. تو مسافر کے لیے قصر اور جمع کس کو کہتے ہیں؟ جمع بین الصلاتین، دو نمازوں کو جمع کرنے کا بیان. دو نمازیں کیسی جمع ہوتی ہیں، یہ جمع کیا چیز ہے؟ تو بتاتے ہیں کہ مسافر کے لیے جائز ہے کہ ظہر اور عصر کی نماز کو جمع کر کے، یعنی دونوں کو ایک ساتھ پڑھ سکتا ہے، اور مغرب اور عشاء یہ دو نمازوں کو ایک ساتھ پڑھ سکتا ہے. ظہر اور عصر صرف یہی نمازیں جمع ہو سکتی ہیں، فجر اور ظہر کو نہیں ملا سکتے آپ، عشاء اور فجر کو نہیں ملا سکتے آپ. صرف ظہر اور عصر ملا کر پڑھی جائیں گی، اور مغرب اور عشاء ملا کر، عصر اور مغرب کو بھی نہیں ملا سکتے آپ. تو ظہر اور عصر اور مغرب اور عشاء یہ دو نمازیں جمع کر کے پڑھنے کی اجازت ہے مسافر کو، اور یہ جائز بھی ہے. اگر کوئی مسافر جمع نہیں کرنا چاہتا تو وہ اس کے لیے رخصت ہے، وہ الگ بھی پڑھ سکتا ہے لیکن جمع بھی کر سکتا ہے. تو الگ پڑھنے کا تو بیان ہم کر چکے ہیں کہ وقت ہوتے آپ پڑھ لیں تو آپ کے لیے قصر، چار رکعت والی نمازوں میں دو رکعت کر لینا جائز ہے. اس کی تمام تفصیلات آپ کو پچھلے درس میں سنا دیے گئے. آج کا درس صرف جمع کرنے والی نمازوں کے بارے میں ہے. تو سب سے پہلا مسئلہ ابتداءً، ہم پہلے بھی وہ ذکر کر چکے، پھر سے ذکر کرنا چاہتے ہیں کہ خلاف سفر جو مقیم ہو، اگر ویسا شخص جو اپنے مقام پر ہو رہ رہا ہو لیکن کسی شخص نے ظہر کی نماز پڑھنے میں تاخیر کی اس ارادے کے ساتھ کہ عصر کے وقت سے پہلے پہلے ادا کر لے گا، لیکن عصر کا وقت اتنا، لیکن کیا ہو گیا کہ عصر کا وقت اتنا قریب آ گیا کہ ظہر کا وقت تنگ ہو گیا، تو ایسے وقت میں دونوں نمازوں کو جمع کر کے پوری کر سکے تو کر سکتا ہے، ورنہ اگر وقت اتنا تنگ ہو کہ پوری نماز ظہر کی نہیں پڑھ سکتا تو اس کو نماز ظہر کی قصر کر کے عصر کی جمع کرنے کا اختیار ہے، لیکن جان بوجھ کر اگر کرتا ہے تو اس کے لیے خطا ہے. تو اگر عصر کی نماز سے پہلے پڑھ لینے کا ارادہ تھا اور تاخیر بہت زیادہ ہو گئی تو ایسی صورت میں قصر اور جمع دونوں واجب ہو جاتے ہیں. کب؟ کہ جب عصر کا بھی وقت ٹل جائے. ایک شخص نے ارادہ کیا تھا کہ میں ظہر کو وقت رہتے پڑھ لوں گا، لیکن کسی نہ جانتے ہوئے کسی ایسی مصروفیت میں پڑ گیا کہ ظہر کا وقت نکل گیا اور عصر کا وقت بھی ختم کو آ گیا، تو جمع اور قصر دونوں واجب ہو جاتے ہیں. اگر ظہر کا وقت نکلا اور عصر کا وقت شروع ہونے کو ہے اور یہ کام سے فارغ ہو گیا اور اس کو موقع مل گیا کہ نماز پڑھے، تو صرف ظہر قصر کرے گا، دو رکعت پڑھ لے گا اور عصر کو پورا پڑھے گا. یہ مسئلہ ہے. اب سفر کے حوالے سے دو نمازوں کے جمع کرنے سے مراد یہ ہے کہ ایک نماز کو دوسری نماز کے ساتھ دونوں میں سے کسی ایک کے وقت ادا کرے، یعنی کہ ظہر اور عصر کو آپ کو ملا کر پڑھنے کا حکم ہے، تو یا تو آپ ظہر کے وقت میں عصر بھی پڑھ لیں گے یا عصر کے وقت میں ظہر بھی ملا کر پڑھ لیں گے، تو جمع میں یہ دونوں چیزیں شامل ہو جاتی ہیں. اسی طرح مغرب اور عشاء میں، مغرب کی نماز کے ساتھ ہی آپ عشاء بھی جمع کر سکتے ہیں یا عشاء کی نماز کے بالکل ساتھ میں مغرب بھی پڑھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے. دونوں نمازیں آپ پوری پڑھنا چاہیں تو پوری بھی پڑھ سکتے ہیں، یا دونوں میں قصر کرنا چاہیں تو بھی قصر کر سکتے ہیں، یا دونوں میں سے ایک کو پوری اور دوسری کو قصر کرنا چاہیں تو بھی کر سکتے ہیں. یہ تمام چیزیں آپ کا اختیار ہیں. دو نمازوں میں سے پہلی نماز کے وقت جمع کرے تو جمع تقدیم، اور دوسری نماز کے وقت جمع کرے تو جمع تاخیر کہلاتی ہے. یعنی کہ آپ
زہر کی نماز کے وقت عصر کی بھی نماز ملا کر پڑھ رہے ہیں تو اس کو جمع تقدیم کہتے ہیں, اور عصر کی نماز کے وقت زہر کو پڑھ رہے ہیں تو اس کو جمع تاخیر کہتے ہیں, یعنی بعد میں پڑھی جا رہی ہے. تقدیم پہلی پڑھی جانی, عصر کا وقت نہیں آیا لیکن آپ پہلے پڑھ لے رہے ہیں, تقدیم کہلاتی. تاخیر اس لیے کہ ظہر کی نماز کا وقت ہو گیا تھا اور آپ نے عصر کی نماز کے ساتھ ملا لیا تو وہ تاخیر کہلاتی. جمع تقدیم کرنے کے لیے, یعنی کوئی نماز کا وقت آنے سے پہلے, مغرب میں آپ عشاء ملا کر پڑھ لیے تو عشاء کی نماز سے پہلے آپ عشاء پڑھ لے رہے ہیں تو اس کو بھی تقدیم کہتے ہیں, اور عصر سے پہلے آپ ظہر ہی میں ظہر کے ساتھ ہی عصر کو ملا کر پڑھ رہے ہیں تو تقدیم کہتے ہیں. تو ان دو, یہ تقدیم کرنے کے پانچ شرائط ہیں, پانچ شرطیں ہیں, کنڈیشنز ہیں جن کو فلفل کرنا چاہیے. تو پہلی یہ شرط ہے کہ ترتیب ہو, یعنی اس کا بیان آئے گا. پہلا ترتیب, دوسرا نیت, تیسرا موالات, چوتھا دوا میں سفر, اور پانچواں نماز اول کی صحت. تو ترتیب کیا ہے؟ تو ظہر کو عصر سے پہلے اور مغرب کو عشاء سے پہلے پڑھنے کو ترتیب کہتے ہیں, اور اس کے برعکس اگر عصر کو ظہر سے پہلے اور عشاء کو مغرب سے پہلے پڑھ لیں گے تو عصر اور عشاء کی نماز صحیح نہیں ہوگی, یعنی بعد والی نماز کو آپ پہلے پڑھ لیں گے تو نماز نہیں ہوگی. ظہر ہو جائے گی لیکن عصر کی نماز نہیں ہوگی, یعنی کہ آپ ظہر اور عصر میں ملا کر جمع تقدیم کر رہے ہیں, ظہر کے وقت میں آپ عصر بھی ملا کر پڑھنے کا ارادہ کر رہے ہیں, تو ایسی شکل میں, ایسی صورت میں آپ جمع تقدیم کی نیت کریں گے اور ظہر پڑھ لیں گے اور اس کے بعد عصر پڑھ لیں گے. لیکن اگر کوئی شخص ظہر سے پہلے عصر پڑھ رہا ہے اور بعد میں ظہر پڑھ رہا ہے تو عصر کی نماز ہوگی نہیں, ظہر ہو جائے گی, اس کو پھر سے عصر پڑھنا پڑے گا, کیونکہ ترتیب جو ہے نمازوں کی وہ ترتیب قائم رہنا ضروری ہے. نیت جمع دوسری شرط ہے, نیت جمع, یعنی جمع کی نیت پہلی نماز کے آغاز میں اس طرح کرے کہ تکبیر تحریمہ کے ساتھ جمع کی نیت واقع ہو, اور اسی میں فضیلت ہے. تکبیر احرام سے پہلے یا نماز اول کے سلام کے بعد نیت نہیں ہو سکتی, پہلی نماز کے درمیان بھی جمع کی نیت جائز ہے. جب جمع تقدیم کا آپ نے ارادہ کیا تو جمع تقدیم کے وقت میں مسئلہ یہ ہے کہ آپ پہلی نماز جب پڑھ رہے ہیں, یعنی ظہر اور عصر آپ اگر جمع کر رہے ہیں تو ظہر کی تکبیر تحریمہ کے ساتھ ہی جمع کرنے کی نیت کر لینی چاہیے, کہ عربی میں تو نیت یہ ہوگی کہ نویتو ان اصلی جمع بین الصلاتین تقدیما للہ تعالی مستقبلا الکعبۃ الشریفہ, یا نویتو ان اصلی صلاۃ الجمع بین الظہر والعصر تقدیما للہ تعالی مستقبلا الکعبۃ الشریفہ, میں نیت کرتا ہوں دو نمازوں کو جمع کر کے تقدیم, جمع تقدیم پڑھنے کی, ظہر اور عصر کی, یا آپ ظہر اور عصر نہ بھی پڑھیں تو آپ کے علم میں تو ہے کہ آپ نماز ظہر اور عصر پڑھ رہے ہیں, تو صرف جمع تقدیم کی نیت کر لینا کافی ہو جاتا اللہ تعالیٰ کے لیے, منہ میرا کعبہ شریف کی طرف. اگر آپ نے پہلی نماز کے وقت جمع تقدیم کی نیت نہیں کی اور پہلی نماز پوری ہو گئی تو اس کے بعد جو نماز پڑھیں گے وہ نماز صحیح نہیں ہوگی, تو آپ کو پہلی نماز کے وقت ہی, پہلی تکبیر تحریمہ کے ساتھ ہی اگر آپ نیت کر رہے ہیں اور اس کے بعد تکبیر تحریمہ کے فوراً آپ رکعت باندھ رہے ہیں تو یہ سب سے زیادہ افضل طریقہ ہے. اگر جمع تقدیم کی نیت بھول گئے, نماز کی نیت کر لی, تو آپ نماز کے دوران میں جمع کی نیت کر لیں سلام پھیرنے سے پہلے, اگر سلام پھیر لیا پہلی نماز کا تو اس کے بعد بھی نیت صحیح نہیں ہوگی, تو اس کو کہتے ہیں جمع کی نیت جو شرط ہے. تیسری شرط ہے موالات, یعنی پہلی نماز کے بعد ہی دوسری نماز پڑھی جائے گی, دونوں نمازوں کے درمیان طویل فاصلہ نہیں دیا جائے گا. اگر فصل اتنا ہو کہ معمولی طور پر اس کو طویل کہا جائے
تو دوسری نماز میں اس کا وقت آنے تک تاخیر کر دیا جائے گا. یعنی کہ آپ اتنا فاصلہ دے رہے ہیں اپنے جمع کی نیت کی کہ میں ظہر اور عصر جمع کے ساتھ پڑھ رہا ہوں یا مغرب اور عشاء جمع کے ساتھ پڑھ رہا ہوں, لیکن دونوں نمازوں کے بیچ میں ایک نماز پڑھنے کے بعد اتنا طویل وقت دے دیا کہ عام طور پر بھی اس کو طویل سمجھا جائے, اس وقت کو بڑا لمبا فاصلہ سمجھا جائے, تو کیا ہو جائے گا کہ آپ نیت کرنے کے باوجود بھی بعد والی نماز کو فاصلہ لمبا دے دینے کی وجہ سے جمع نہیں کریں گے بلکہ اس کے وقت آنے کے بعد ہی پڑھیں گے, کیونکہ آپ نے فاصلہ لمبا دے دیا. فاصلہ کم ہوگا تو آپ پڑھ سکتے ہیں. موالات میں تھوڑا فصل ہو تو کوئی حرج نہیں ہے. ان دونوں نمازوں کے درمیان نفل یا جنازے کی نمازوں کے پڑھنے سے فاصلہ واقع ہو جاتا ہے. یعنی کہ آپ نے دو نمازوں کے درمیان جمع کرنے کا ارادہ کیا اور کیا ہوا کہ آپ نے ایک نماز پڑھنے کے بعد کسی کی نماز جنازہ میں کھڑے ہو گئے یا کوئی سنت یا نفل نماز پڑھ لی تو جمع کا وقت ختم ہو گیا, فاصلہ آ گیا, اب جمع نہیں کر سکتے آپ, دوسری نماز کو اس کا وقت شروع ہونے کے بعد ہی پڑھیں گے. انہیں درمیان میں پڑھنے کی بجائے دونوں نمازوں کے بعد پڑھیں تو بہتر ہے. یعنی کہ جنازہ یا نفل نماز آ گئی تو آپ جمع کر لینے کے بعد پڑھ سکتے ہیں, اتنا وقت آپ تھوڑا سا ٹال دیں تو جائز ہے تاکہ آپ کا جمع پوری ہو جائے. اگرچہ کہ کم سے کم مقدار میں نماز نفل کی ادا کی جائے, یعنی آپ انتہائی تیزی کے ساتھ کیوں نہ پڑھیں, لیکن آپ کو چاہیے کہ آپ چاہے تیزی سے پڑھ رہے ہوں لیکن آپ کے لیے صبر کا آپ کے لیے وہ نماز پڑھنا لمبا فاصلے کا وقت قائم کر دیتی ہے, اس سے آپ کی جماعت صحیح نہیں ہوگی. سجدہ شکر سجدہ تلاوت سے فاصلہ قائم نہیں ہوتا. یہ سجدہ تلاوت یا سجدہ شکر دو نمازوں کے درمیان کیا بھی جائے گا تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے, نماز پڑھ لینے سے فاصلہ قائم ہو جاتا ہے, یا نماز کے برابر وقت دو رکعت نفل پڑھنے کے برابر کا وقفہ آپ نے دے دیا تو چاہے وہ تیز نماز کا ہو یا طویل نماز کا ہو, اس سے فصل قائم ہو جاتی ہے اور جمع نہیں کر سکتے. سجدہ تلاوت و شکر سے طویل فاصلہ واقع نہیں ہوتا. جدید وضو سے بھی فصل قائم نہیں ہوگا. آپ ایک نماز کے بعد فوری وضو کرنے کے لیے چلے گئے, جمع کی نیت تھی آپ کی لیکن وضو ٹوٹ گیا تو آپ جدید وضو کے لیے گئے تو بھی فصل واقع نہیں ہوتا, جبکہ کہ آپ طویل وضو کر لیتے نہ بیٹھیں, تیزی کے ساتھ وضو کریں اور واپس آ جائیں تو فاصلہ نہیں ہوتا. اگر لمبا وقفے کے لیے آپ وضو کر رہے ہیں اور پورے ارکان ادا کرنے میں مشغول ہیں تو اس سے فاصلہ واقع ہو جاتا ہے. طویل فصل دو خفیف رکعتوں کی مقدار میں شمار کیا جا سکتا ہے, اور چاہے وہ نماز کے اندر ہو یا نماز نہ ہو تو بھی غیر نماز میں بھی اس کے وقت کو یکساں دیکھا جائے گا کہ اگر آپ نماز کوئی نفل نہیں بھی پڑھ رہے ہیں لیکن اتنا وقفہ آپ اگر فاصلہ دے رہے ہیں تو جمع صحیح نہیں ہوگی. چوتھی شرط ہے دوام سفر. سفر کی حالت دوسری نماز کی نیت کرنے تک قائم رہنی چاہیے. یعنی کہ دوسری نماز کی نیت سفر کی حالت میں واقع ہو جائے تو کافی ہے, نماز کے ختم ہونے تک سفر کی حالت کا باقی رہنا شرط نہیں ہے. اگر دوسری نماز کی نیت سے پہلے سفر ختم ہو تو جمع نہیں ہو سکتی. دوام سفر ایسی شرط ہے کہ آپ نے پہلی نماز ادا کر لی, آپ نے پہلی نماز کے وقت دو نمازوں کے جمع کرنے کی نیت کر لی, ظہر اور عصر. ظہر کی نماز پڑھتے ہی آپ کا سفر بھی ختم ہو گیا, آپ کی سواری آپ کے مقام کو پہنچ گئی, تو پھر یہاں پر آپ کو دوسری نماز جمع نہیں کر سکتے, آپ اس کا وقت آنے پر پڑھیں گے. لیکن آپ سفر میں ہی تھے, پہلی نماز ادا ہو گئی اور فوراً دوسری نماز کی نیت کر چکے اور تکبیر کہہ دی,
تو ہر چند کہ آپ کی سواری آ بھی جائے تو آپ کی جمع ہو جائے گی. اگر سواری نیت سے پہلے پہنچ جائے تو پھر آپ جمع نہیں کر سکتے. نماز پوری ہونے کی شرط نہیں ہے, صرف نیت کر لی اور باقی کی پوری نماز آپ کی تکبیر قرت کے ساتھ, پہلی رکعت کی قرت کے ساتھ سے لے کر آخری نماز تک آپ کی مقام پر آنے کے بعد ہو رہی ہے تو بھی جمع جائز ہے. لیکن نیت اگر سفر میں ہو جائے تو آپ کی جمع صحیح ہو جاتی ہے. پانچویں شرط ہے نماز اول کی صحت, یعنی کہ پہلی نماز کا صحیح ہونا جمع کے لیے ضروری ہے. نماز صحیح ہونے کے شرائط وہی ہیں جو آپ کو پہلے بھی بتائے جا چکے ہیں کہ پانچوں نمازوں میں جو چیزیں صحت کے لیے ضروری ہیں, وضو ہو, عاقل ہو, بالغ ہو اور دیگر قبلہ رخ ہونا وغیرہ وغیرہ, یہ تمام چیزیں جو شرائط آپ کو بتائی گئی ہیں. پاک ہو لباس, اگر لباس ناپاک ہے آپ نے نماز پڑھ لی تو جب پہلی نماز ہی صحیح نہیں ہوئی تو آپ کی دوسری نماز بھی صحیح نہیں ہوگی. یہ تھے جمع تقدیم کے لیے شرائط جو آپ وقت سے پہلے نماز پڑھیں گے, یعنی عصر کا وقت شروع نہیں ہوا لیکن آپ ظہر میں ملا کر پڑھ رہے ہیں, عشاء کا وقت شروع نہیں ہوا اور آپ مغرب میں ملا کر پڑھ رہے ہیں. تو اب جمع تاخیر, جمع تاخیر اس نماز کو کہتے ہیں کہ جہاں پہ ظہر کی نماز ہو جائے گی آپ عصر میں پڑھ رہے ہیں, وقت ہو گیا لیکن آپ عصر میں پڑھ رہے ہیں تو وہ جمع تاخیر کہلاتی ہے. مغرب کا وقت ہو گیا اور آپ عشاء میں پڑھ رہے ہیں تو جمع تاخیر کہلاتی ہے. تو دوسری نماز کے ساتھ جمع کرنے کے لیے پہلی نماز کے وقت کے اندر جمع تاخیر کی نیت کرنا ضروری ہے. اب جب آپ جمع تاخیر پڑھنا چاہتے ہیں تو جو پہلی نماز ہے یعنی آپ عصر میں ظہر کو ملا کر پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ ظہر کا وقت ختم ہونے سے پہلے ہی جمع کی تاخیر, جمع تاخیر کی نیت اپنے دل میں کر لیں. اگر آپ نے وہ نیت نہیں کی تو آپ جمع تاخیر نہیں پڑھ سکتے. تو وقت کے اندر نماز نہیں پڑھ رہے آپ لیکن آپ کو نیت پہلے کر لینا. جمع تاخیر میں ترتیب, موالات اور نیت واجب نہیں ہے, یعنی کہ آپ جب جمع تاخیر کریں گے, مثال کے طور پر عصر کی نماز میں ظہر ملا کر پڑھنے کا ارادہ کیا ہے آپ نے, تو آپ کو یہاں پہ جمع کی نیت ضروری نہیں ہے کیونکہ آپ نے وقت پہلی نماز کے وقت کے اندر آپ نے آپ کے دل میں نیت تھی کہ آپ جمع تاخیر کریں گے, لہذا یہاں پر پھر سے نیت کی ضرورت نہیں رہے گی. آپ سیدھا ظہر کی نیت کر کے نماز پڑھ سکتے ہیں, اس کے ساتھ ہی عصر پڑھ سکتے ہیں. اور ترتیب بھی یہاں پر ضروری نہیں ہے, یعنی کہ آپ پہلے عصر پڑھ کے بعد میں ظہر پڑھ سکتے ہیں, پہلے عشاء پڑھ کے بعد میں مغرب پڑھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن بہتر یہ ہے کہ پہلی نماز کو پہلا رکھا جائے, دوسری نماز کو دوسرا. صرف جواز کی بات ہو رہی ہے کہ جائز ہے کہ آپ بعد والی نماز کو پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں, پہلی نماز کو بعد میں بھی پڑھ سکتے ہیں, صرف جمع تاخیر میں. جمع تقدیم میں آپ کو جو پہلی ہے وہ پہلے پڑھنا ہے, جو بعد والی ہے اس کو بعد میں پڑھنا, ٹھیک ہے. موالات, یعنی کہ جو فصل کی بات کی تھی کہ دو نمازوں میں لمبا وقفہ آپ دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں, نہ دینا چاہیں تو نہیں دے سکتے. تو اس میں آپ کو شرط نہیں ہے کہ آپ کو جلدی ہی نماز پڑھنا ہے, آپ آرام سے سنت پڑھنے کے بعد میں, کوئی نفل نمازیں پڑھنے کے بعد میں بھی دوسری فرض کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں. اس لیے کہ ترتیب کے خلاف عصر کے وقت میں عصر کو ظہر سے پہلے پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اس لیے یہ وجہ ہے کہ عصر اپنے وقت کے اندر ہے, جمع تاخیر کی دو نمازوں میں ترتیب اور موالات سنت ہیں. اور جمع کی نیت کے واجب نہ ہونے کے معنی یہ ہیں کہ پہلی نماز کے پڑھنے کے وقت جمع کی نیت کرنا لازمی نہیں ہے, یعنی کہ آپ جمع تاخیر میں ظہر اور عصر ملا کر پڑھ رہے ہیں تو ظہر کی نماز کے وقت آپ کو جمع تاخیر کی نیت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. عشاء مغرب اور عشاء ملا کر پڑھ رہے ہیں عشاء کے وقت میں, تو آپ کو مغرب کے وقت پڑھتے وقت آپ کو جمع تقدیم کی نیت کرنا ضروری نہیں ہے, جمع تاخیر کی نیت کرنا ضروری نہیں ہے. اصل شرط جو پہلی نماز کے وقت کے اندر جمع تاخیر کی نیت کرنے کی نسبت ہے وہ باقی رہے گی, یعنی کہ
ظہر کی نماز کو آپ کی نیت ہے کہ عصر میں ملا کر پڑھنا ہے تو آپ ظہر میں ہی تاخیر کی نیت کریں گے، اگر نیت نہیں کی تو نماز خراب ہو جائے گی، نماز صحیح نہیں ہوگی۔ اسی طرح مغرب کو آپ عشاء میں ملا کر پڑھنا چاہتے ہیں تو مغرب ہی میں نیت کر لیں کہ میں جمع تاخیر کر رہا ہوں۔ جمعہ میں جمعہ تاخیر نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ جمعہ صرف ظہر کے وقت میں ادا ہوتی ہے۔ آپ حالت سفر میں جمعہ کو آپ یہ سمجھیں کہ میں عصر کے وقت میں ملا کر پڑھوں گا تو نہیں ہو سکتا، جمعہ سختی کے ساتھ واجب ہے صرف ظہر کے وقت میں، تو اس کو اسی وقت میں پڑھا جائے گا۔ فضیلت کے لحاظ سے جمع تقدیم اور جمع تاخیر میں فرق ہے، ٹھیک ہے؟ فضیلت کے اعتبار سے فرق یہ ہے کہ اگر پہلی نماز کے وقت سکون کی حالت ہو اور دوسری نماز کے وقت حرکت کی حالت ہو تو جمع تقدیم کو فضیلت ہے، یعنی کہ آپ سفر میں ظہر کی نماز میں سکون میں ہیں تو آپ کو بہتر ہے کہ ظہر اور عصر جب ہی ملا کر جمع تقدیم کر لیں۔ اکثر لوگ اپنی سست مزاجی کی وجہ سے نمازوں کو آخر کے لیے ٹال دیتے ہیں، ارے موقع ہے نا تاخیر کر لیں گے، تاخیر کریں گے بھائی، عصر میں پڑھ سکتے ہیں نا، پڑھیں گے جب بے چینی کا، جبکہ وہ وقت میں آپ کو بے چینی ہو سکتی ہے کہ آپ کا ایک شیڈیول ہے، آپ کا ایک ترتیب پہلے سے بنی ہوئی ہے کہ ہاں وہ وقت میں میں مصروف رہوں گا، تو وہ مصروفیت کے حالت میں جو تاخیر کے ساتھ نماز پڑھی جائے گی وہ ادا تو ہو جائے گی لیکن فضیلت میں تقدیم سے کم ہے۔ شافعیہ میں ہمیشہ ہر نماز اس کے اول وقت میں اسی لیے ضروری ہے کہ اگر جب سکون ہو تبھی پڑھ لیا جائے، تاخیر کرنا ابھی وقت ہے نا پڑھ لیں گے، درد سے پہلے پڑھ لیں گے کہہ کر ہم ظہر کو بھی ٹال دیتے ہیں، تو ایسی بہت ساری چیزیں ہیں۔ تو جمع تقدیم کے وقت میں، جمع تقدیم اور تاخیر کے درمیان سکون کے وقت میں جو نماز پڑھی جائے گی وہ سب سے زیادہ بہتر ہے۔ اگر پہلی نماز کے وقت حرکت کی حالت ہے، اگر آپ سفر میں ہیں، ظہر کی نماز کے وقت میں آپ حرکت میں ہیں لیکن آپ کو یہ معلوم ہے کہ آپ عصر کا وقت آنے تک آپ کو سکون ہو جائے گا، تو آپ کے لیے بہتر ہے کہ اس کو تاخیر کرے، جب تقدیم پڑھنے میں فضیلت نہیں ہے جب تاخیر پڑھنے میں فضیلت۔ تو یعنی کہ دونوں وقتوں میں جس نماز کے وقت میں آپ کو زیادہ سکون ہوگا اس وقت تک نماز کو ٹال کر پڑھنے میں زیادہ فضیلت ہے، اور دوسری نماز کے وقت سکون کی حالت ہو یا دونوں نمازوں کے وقت حرکت کی حالت یا دونوں نمازوں کے وقت سکون کی حالت ہو تو جمع تقدیم کو ہی فضیلت ہے۔ دونوں حالتوں میں، دونوں نمازوں کی حالت میں آپ کو بے چینی ہو یعنی حرکت کی حالت ہو تو بھی تقدیم کریں گے آپ، یا دونوں میں سکون ہے تو آپ تقدیم ہی کو فضیلت ہے، اس لیے کہ نماز کی ذمہ داری سے جلد تر سپکدوشی حاصل کر لینا یہ سب سے بہتر چیز ہے، لہذا نماز سے جلدی سپکدوش ہو جانا یہ طریقہ اولیٰ ہے اور سب سے زیادہ پسندیدہ ہے کہ جلد سے جلد اس میں فضیلت کے طور پر آپ ادا کر لیں۔ اسی کے ساتھ مسافر کی نماز کا بیان ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ آئندہ درس سترۃ المصلی یا سترۃ المصلی کے باب میں ہوگا کہ نمازی کے سامنے سے کب گزر سکتے ہیں، نمازی نماز کھلے جگہ پر پڑھ رہا ہو یا مسجد میں بھی اگر بیچو بیچ پڑھ رہا ہو یا کسی جگہ پر پڑھ رہا ہو تو اس کو سامنے کون سی چیز حائل ہونی چاہیے تاکہ سامنے سے لوگ گزر سکیں، اس کے بارے میں بیان ہے، وہ انشاءاللہ وہ پورا ایک دن اسی کے بیان میں ہوگا۔ اس کے بعد اگر اللہ نے موقع دیا تو انشاءاللہ سجدہ شکر، سجدہ سہو، سجدہ تلاوت، ان سجود کا انشاءاللہ ہم تذکرہ کریں گے۔ اس کے ساتھ نماز کا بیان ختم ہوگا۔
तब हम आगे जाकर आगे बढ़ सकते हैं हम नमाज जनाइज के बयान के ताल्लुक से जो भी होगा वो जनाइज के बयान में ही नमाज जनाजा का तज़किरा आएगा। तो आज के दर्स के लिए जिनका कोई सवाल हो वो आप तेज़ी से कर लें, उसी के साथ हम इख्तिताम कर लेते हैं ताकि हमारे मुसाफिर जो अभी अभी मेज़बान आए हैं उनको ज़्यादा तकलीफ ना हो। सवालात अगर हैं तो कर सकते हैं। जमा बैन सलात में अगर असर का भी वक्त ख़त्म हो जाए, ज़ोहर और असर नहीं पड़े, मगरिब का वक्त शुरू हो जाए तो फिर क्या हिसाब से? तो दोनों ख़ज़ा हो जाएंगे। अगर दो नमाज़ों का भी वक्त ख़त्म हो गया, ज़ोहर और असर आपको जमा सफ़र में थे, दोनों का नमाज का वक्त ख़त्म हो गया, हत्ता के मगरिब का वक्त शुरू हो गया और आपको यकीन है कि मगरिब का वक्त शुरू हो गया, तो ये दोनों नमाज़ें क़ज़ा हो गईं। इसके बाद में आप सीधा क़ज़ा की नीयत से पढ़ेंगे। आप पूरी पढ़ना चाहें पूरी पढ़ें, क़सर करना चाहें क़सर करें, लेकिन सफ़र में क़सर को ज़्यादा फजीलत है और बेहतर ये है कि ज़ोहर का वक्त सूरज के जवाल से लेकर आपको सफ़र में इतनी गुंजाइश है कि आप दो नमाज़ों को ग़ुरूब आफ्ताब तक पढ़ सकते हैं, अदा कर सकते हैं। तो दो दो रकात अदा करने में हम समझते हैं कि शायद किसी को भी तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए, हरचंद के आप हरकत की हालत में हों, यानी मसरूफियत के आलम में भी हों, तो आपको फिर भी अगर किसी की छूट जाए तो सिवाय क़ज़ा के अब कोई चारा नहीं रह जाता। और कोई सवाल? सवाल सलू या अय्युह सईलीन जी, ठीक है। अगर सवालात नहीं हैं, आप सबको सब समझ में आ चुका है तो बहुत अच्छी बात है। तो नियत के बारे में किस तरह से नियत की जरूरत? नियत और असर, अगर आप जोहर में असर की नमाज मिलाकर तकदीम कर रहे हैं तो आप ये नियत करेंगे कि मैं जोहर और असर की जमात तकदीम पढ़ने की नियत करता हूँ अल्लाह ताला के लिए, वो मेरा काबे शरीफ की तरफ, ये कहकर आप नमाज के लिए खड़े हो जाएं। पहली नमाज से पहले ही के साथ ही तकबीर तहरीमा के साथ ही ये नियत होगी। इसका वक्त पहली नमाज के सलाम तक रहता है कि आपको इजाज़त है कि आप जमात तकदीम में नियत पहली नमाज के ख़त्म होने से पहले तक कर लें। अगर सलाम फेर लिया और नियत जमा तकदीम की नहीं की थी तो फिर असर को असर का वक्त शुरू होने के बाद ही पढ़ना पड़ेगा आपको। इसी तरह मगरिब और इशा के दरमियान भी मैं मगरिब और इशा की जमा तकदीम पढ़ने की नियत करता हूँ अल्लाह ताला के लिए, वो मेरा काबे शरीफ की तरफ, ये नियत करेंगे। मगरिब की नमाज़ ख़त्म होने से पहले तक आपको वक्त है कि जमा की नियत कर लें, अगर ना नहीं करे थे तो। अगर सलाम फेर लिया तो फिर इशा का वक्त आने तक इंतज़ार करेंगे इशा की नमाज़ पढ़ने के लिए। ये हो गई जमा तकदीम की बात। जमा ताखीर के लिए आपको जहर का वक्त ख़त्म होने से पहले ही ताखीर की नियत कर लेना कि मैं जहर की नमाज़ ताखीर करके असर के साथ पढ़ूंगा, या मगरिब की नमाज़ आप ताखीर करके पढ़ना चाहते हैं तो मैं मगरिब की नमाज़ ताखीर करके इशा के साथ मिलाकर पढूंगा। ये नियत मगरिब का वक्त ख़त्म होने से पहले, जहर का वक्त ख़त्म होने से पहले करना चाहिए। अब जमा ताखीर पढ़ते वक्त आपको फिर से जमा की नियत की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इशा के वक्त में फिर से जमा की नियत नहीं पड़ेगी जब आप पहले से नियत कर चुके हैं। अब पहले भी नियत नहीं कर चुके और अब आप जमा करना चाहते हैं तो जमा नहीं होगी। अगर जमा तकदीम की नियत के लिए कि मैं जोहर और असर मिला के पढ़ा हूँ नियत करें,
پھر میں عصر کی نیت تقدیماً جمع تقدیم کے اعتبار سے پڑھ رہا ہوں. میں آپ جو ظہر میں پڑھتے ہیں وہ نیت یہ ہے کہ میں جمع کی نیت سے پڑھ رہا ہوں. اب عصر جب پڑھ رہے ہیں آپ اس کے ساتھ ملا کر, تو میں نماز عصر قصر میں, قصر میں ہی ظاہر سی بات ہے جمع ہم آپ کو سفر میں ہیں, سفر میں قصر ہے, تو میں جو عصر کی نماز قصر شدہ حالت تقدیم میں پڑھنے کی نیت کرتا ہوں, یا جمع تقدیم عصر کی نماز پڑھنے کی نیت کرتا ہوں قصر کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے لیے, وہ میرا کعبہ شریف کی طرف. اسی طرح عشاء کی نماز کو بھی تقدیم کرتے خطی نیت کریں گے. تو جمع کی نیت جو ہے وہ پہلی نماز میں ہوگی, پھر بعد میں دوسری نماز پڑھتے وقت بھی آپ یہ نیت رکھیں گے کہ میں تقدیم کر رہا ہوں. اگر نہیں بھی کرتے ہیں, تقدیم بھول بھی جاتے ہیں ذکر کرنا, تو چونکہ آپ پہلی نماز کے وقت میں آپ کا تقدیم کی نیت تھی تو پوری ہو جاتی ہے. آپ ظہر اور عصر یا مغرب اور عشاء آپ ایک ساتھ ملا کر جمع تقدیم پڑھ لیے, اور یعنی ظہر اور عصر ملا کے پڑھے ظہر کے وقت میں, اب آپ عصر سے پہلے, عصر کا وقت شروع ہونے سے پہلے یا عصر کا وقت شروع ہونے کے بعد اپنے مقام کو پہنچ بھی گئے تو آپ کو دوبارہ دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح عشاء کی نماز آپ جمع کر کے آئے ہیں اور ادا ہو گئی آپ کی عشاء کی نماز کا وقت شروع ہونے سے پہلے یا شروع ہو جانے کے بعد میں بھی آپ اپنے گھر کو آ گئے یا اپنے مقام کو آ گئے تو آپ کو پھر سے دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. حتیٰ کہ آپ جمع کر رہے ہیں, سواری آپ کے مقام کے قریب پہنچ رہی ہے, لیکن آپ کو ایک نماز ادا کرنا ہے, تو آپ دوسری نماز بھی جمع کرنے کی نیت کر لیے اور نماز ادا کر رہے ہیں, ادا کرنے کی حالت میں ہی آپ گھر کو پہنچ گئے. مثال کے طور پر ٹرین میں تھے یا بس میں تھے یا کار میں تھے, آپ دونوں نمازوں کو روکنے کی صلاحیت, حالانکہ کار میں ہوں تو بہتر ہے کہ رک کر پڑھا جائے, لیکن بس ٹرین وغیرہ ہمارے اختیار میں نہیں ہوتی کہ ان کو رکایا جائے, تو ایسی صورتحال میں ہم گھر کے قریب پہنچنے والے ہیں, حیدرآباد آنے والا یا کوئی اور جہاں بھی آپ رہتے ہوں, تو جس بھی مقام کو پہنچنے والے ہیں, آپ نے پہلی نماز ادا کر لی, دوسری نماز کی نیت کر لی اور تکبیر کہہ دی, تو اس کے بعد میں چاہے آپ کی سواری گھر کو پہنچ بھی جائے تو آپ جمع کر لیے تو آپ کی نماز ہو گئی. اسی طرح سفر, حالت سفر میں بس میں سفر کریں, وضو کی سہولت نہیں رہتی تو کیا ہے؟ بس میں ہے, تیمم بھی نہیں پورا ہو, ایسی صورت حال میں علماء نے کہا کہ اگر سیٹ وغیرہ کے اوپر تھوڑی سی گرد جمع ہو, جو عام طور پر رہتی بھی ہے, ہم کو نظر نہیں آتی بعض وقت, تو کسی سامنے والے کی, یعنی آپ جو بیٹھے ہوئے تھے کوئی نہ کوئی سیٹ کے بالمقابل یا کوئی ایک ایسی چیز کے بالمقابل ہوتے ہیں, تو اس کے اوپر ہاتھ مار لینا اور مار کر تیمم کی نیت سے نماز پڑھ لینا نماز کو پورا کر دیتا ہے. آپ لیکن ایسی نماز کو دہرائیں گے کیونکہ اس میں وضو یا تیمم جو آپ کر رہے ہیں, تیمم کے ہونے میں شک ہے, کیونکہ اصل تیمم آپ کو مٹی پر مارنے سے ہی ہوگا یا مٹی کے پتھر پر مارنے سے ہی ہوگا, حتیٰ کہ دیوار پر بھی مارنے سے نہیں ہوگا, مٹی پر مارنا شرط ہے, لیکن وہ چونکہ مجبوری ہے تو ایک ہیئت کرنا ہے ہم کو, تو اس یعنی کہ بتایا گیا کہ آپ جب کوئی عمل نہیں کر سکتے تو اس عمل کی نقل کر لینا بھی مجبوراً آپ کے عمل کو ثابت بنا دیتا ہے. تو حالت سفر میں جیسا کہ بس کی حالت ہے تو وہاں پہ آپ کو پانی میسر نہیں آئے گا,
تو آپ کسی سیٹ پر سیٹ کے پیچھے والی چیز پر یا کسی چیز پر جہاں پہ گرد محسوس کریں اس پہ ہاتھ مار کے آپ اپنا تیمم کر لیں. اس کے بعد جب آپ کسی مقام پر پہنچ جائیں گے وہاں پر دہرا لیں. دہرا لینا افضل ہے, نماز ہو جاتی ہے لیکن دہرا لینا افضل ہے. شک کی حالت تو پھر تو دہرانے کی ضرورت نہیں. آپ کو سفر میں آپ نے آپ کو یہ پتہ ہے کہ آپ کا وضو قائم ہے, جیسا ہمارے حبیب صاحب تو قائم رہتا ہے, جب وہ نہ چاہیں تو نہیں رہتا. تو لہٰذا نہیں, یہ بہت اچھی بات ہے. یہ فقیر کے ساتھ میں بھی ہوا کہ ہم یہاں سے لے کر اورنگ آباد تک بھی چلے گئے تو الحمدللہ وضو نہیں ٹوٹا. بہت سارے لوگوں کا قبلہ سیدی و شیخی و مرشدی حبیب مجتبیٰ بن جعفر الائدروس حفظہ اللہ, وہ بھی طویل طویل سفر ان کے ساتھ بھی ہوا, ان کا بھی وضو نہیں ٹوٹتا. اور وضو ٹوٹنے کے جو ہم نے نواقص بیان کیے ہیں اگر آپ کے ذہن میں وہ بھی رہیں تو بہت سارے لوگوں کا نہیں ٹوٹتا, لوگوں کو گمان ہو جاتا ہے کہ ٹوٹ گیا, لیکن اس نواقص کو آپ اچھے یہ وضو توڑنے والی چیزوں کو آپ یاد رکھیں تو وضو نہیں ٹوٹتا. ہاں بہت ساروں کا ٹوٹ بھی جاتا ہے کیونکہ کھانا چونکہ آج کل ہم اکثر صحیح وقت پر نہیں کھاتے تو اس کی وجہ سے معدہ خراب ہو گئے, تکلیف ہو جاتی ہے. یا کسی کو دیکھیے بلا ضرورت حتیٰ کہ پیشاب وغیرہ کو روکنے کا بھی حکم اسلام میں نہیں ہے جو آپ کو تکلیف میں مبتلا کر سکتا. ہاں آپ کا روکنے سے آپ کو تکلیف نہیں ہوگی, آپ کو اتنا یقین ہے تو آپ روک لیں, لیکن قریب ہے کہ آپ دوسروں کو دکھانے کے لیے نہیں. وضو ٹوٹتا ہے تو اس میں کوئی عیب نہیں ہے, وضو ٹوٹتا ہے تو عیب نہیں ہے, آپ کو وضو کرنے کا حکم ہے. اور بلکہ یہ آپ کی شرافت ہے کہ آپ کا وضو ٹوٹ گیا اور آپ نماز اللہ کا اتنا خوف ہے آپ کو کہ آپ پھر سے وضو کر رہے ہیں. اگر کوئی لوگوں کی نظر میں ارے ان کا وضو ٹوٹ گیا یہ سوچ کر لوگ کوئی کہہ دیں گے تو آپ کو لوگوں سے کیا کرنا. وضو آپ لوگوں کے لیے کر رہے ہیں یا نماز لوگوں کے لیے تو نہیں پڑھ رہے, اللہ کے لیے پڑھ رہے ہیں, اللہ کو دکھانا ہے. جب آپ کی نماز نہیں ہوگی لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھ لیے آپ وضو اپنی شان بگاڑنے کے لیے کہ نہیں بھائی ہمارا وضو قائم رہتا, اس میں کوئی شان کی بات نہیں ہے. معذرت چاہتے ہیں کہ جو اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ شان کی بات ہے تو شان کی بات نہیں. ہاں لیکن بہت اچھا ہے کہ جن کا وضو جتنا قائم رہتا ہے وہ ان کی ترتیب والی زندگی کی طرف دلالت کرتا ہے کہ ہاں وہ ایک ڈسپلن لائف گزارنے پر ان کے معدے سلامت رہتے ہیں. اور ڈسپلن رہنا اچھی چیز ہے اور ہمیشہ باوضو رہنا اچھی چیز ہے. ٹوٹ جائے تو فوراً کر لیجئے, کوئی حرج نہیں, اس میں کوئی کسر شان نہیں ہے. شان اس ایمان کی ہے کہ جس ایمان نے آپ کو یہ بتایا کہ ہاں وضو ٹوٹ گیا ہے کر لو, وہ شان والی چیز ہے. وضو ٹوٹ گیا اس میں کوئی آپ کا ایمان کم نہیں ہو رہا, ٹھیک ہے. ایمان اس کا کمزور ہے کہ جس کا وضو ٹوٹ گیا اور وہ اپنی شان سمجھتا ہے کہ وہ میرا وضو قائم ہے بتانے کے لیے وضو نہ کرے, تو ایمان یہاں پہ خطرے میں ہے کہ کس کے لیے. لہذا جس کا وضو قائم ہو وہ دن دن بھر دو دو دن بھی اس کا سلامت ہے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ وہ نماز پڑھے, ہو جائے گی. اور کوئی سوال؟ دہرانے کا بھی جو بتائے تھے کہ دہرانے کے ٹائم پہ اگر مغرب کا وقت ہوگا اپن مسجد میں یا گھر میں داخلہ لے لیے تو اذان سے پہلے دہرانا ہے یا مغرب کی نماز کے بعد؟ تو اب جیسا آپ کوئی جیسے مغرب کی نماز ہے تو آپ ایسے وقت میں مقام پر پہنچے کہ جب مغرب کی نماز کا وقت شروع ہو گیا تو بہتر ہے کہ مغرب ادا کرنے کے بعد دہرا لیجئے. اگر وقت ابھی کافی بچا ہوا ہے مغرب کے لیے تو آپ وقت سے پہلے دہرا لیجئے تاکہ فتنہ نہ ہو, کیونکہ لوگوں کو المیہ یہ ہے کہ لوگوں کو مسائل نہیں معلوم تو ہر کوئی اپنے اعتبار سے پھر کچھ فتنوں کا شکار ہو جاتا ہے. تو وقت اگر شروع ہو گیا مغرب کا تو اس کے بعد ادا کر لیجئے, کیونکہ آپ نے ادا کر لی, یہ دہرا رہے ہیں تو اس لیے آپ کو کوئی حرج نہیں ہے.
अच्छा इसकी नीयत कैसे होगी दौराने की? आप यही नीयत करेंगे कि मैं सिर्फ मैं जहर और असर की नमाज दोहराने की नीयत करता हूँ, मैं फिर से पढ़ने की नीयत करता हूँ, ताकि अगर कोई अब ये तो आपके दिल की बात है कि आप इसलिए पढ़ रहे हैं कि कोई अगर सेहत में कमज़ोरी रह गई थी तो वो पूरी होने के लिए, बस आप यही करेंगे कि मैं दोहरा रहा हूँ ताकि उसका तकमीला हो जाए सही से, बस दोहराने की नीयत से आप नमाज़ पढ़ लेंगे। दोहराना आपकी नीयत दिल में भी है तो आप सिर्फ नमाज की नीयत करेंगे, लेकिन दोहराना आपके दिल में हो कि हाँ मैं फिर से पढ़ रहा हूँ ताकि उसको कुछ अगर कमज़ोरी रह गई तो यहाँ पूरी हो जाएगी। कोई और सवाल? कार में भी सफर है अपने, इसमें नहीं है अगर कार में रुकना चाहिए, दूसरे जो साथ वाले हैं यानी किराए की कार है, पांच छह जन है, दूसरों की कार है, हम बैठे हुए उसमें मुसाफिर की ऐसे जो रोकती नहीं अपने को, वक्त हो जाए। यहाँ पर एक चीज़ है साहब, हबीब साहब का सवाल है, ये भी वजह है कि अगर किसी कार से ट्रैवल कर रहे हैं, शेयरिंग पैसेंजर हैं हम, और तो ऐसी सूरत में कार आपके मिजाज के एतबार से तो नहीं रोकेंगे, तो लिहाजा आप वहाँ भी आप कार में बैठे बैठे नमाज अदा कर सकते हैं। लेकिन अगर सब मुसलमान हैं और कार चलाने वाला भी मुसलमान है तो उसको याद दिलाया जाए कि ये फर्जियत तुझ पर भी वैसे ही है, मुझ पर भी वैसे ही, और ऐसी कोई कार नहीं है कि जिसमें वक्त ज़ाय होगा, इल्ला ये कि कोई कोई ऐसी कंपनी से हो कि जहाँ पे मसाइल होते हैं, या जैसा कि अभी जैसा उबर है और ओला है वहाँ पर पूरा ट्रैक रखा जाता है, तो गैर ज़रूरी तौर पर रुकने पर अगर उसको जवाब देना पड़ेगा या उसकी नौकरी पर बात आ सकती है तो वो नहीं रुके तो परेशानी नहीं। लेकिन ऐसी है कि जिसमें कोई ट्रैक नहीं है तो आप 5-10 मिनट रुकें, चाय के लिए रुकना चाहते हैं, वहाँ पे रुकता है वो, जहाँ वो थका हुआ होता है चेहरे पर पानी मारने के लिए रुकता है तो थोड़ी देर नमाज के लिए क्यों नहीं रुक सकता। अगर हिंदू भी हो या कोई गैर मुसलमान हो तो उसको भी बताया जाए कि मेरे मज़हब में थोड़ी सी नमाज का वक्त है, अगर तुम इजाज़त दो रोक दो तो तुम्हारे मशकूर रहेंगे कि एक 5 मिनट का वक्फ़ा 10 मिनट का वक्फ़ा दे दो। अगर वो तैयार होता है तो ठीक है, नहीं होता तो कोई बात नहीं, आप गाड़ी में पढ़ सकते हैं, लेकिन बेहतर है कि आप बोल कर वक्त तलब कर लें, अगर नहीं मिल सकता है तो फिर ठीक है आप। हाँ अगर मुसलमान हैं तो उनको तो याद दिलाना चाहिए और उनके नमाज हर एक के लिए। कोई और सवाल? ये तो लंबे सफ़र की बात है, हमने तो बाद ऐसे भी देखे हैं कि यहाँ से गच्ची बोली तक का सफ़र हो तो रास्ते में मस्जिद के लिए कार नहीं रुकते, होते मुसलमान ही हैं, कहने को कहते हैं कि मालूम है मसाइल से आगाह हैं तो कहते हैं कि नमाज में भी कार में भी पढ़ सकते ना, पढ़ लीजिए। तो ऐसी कौन सी गैरत है कि आप खाने पीने के लिए रुकते हैं लेकिन नमाज के लिए नहीं रुकते, तो बड़ी शर्म की बात है, बड़ी शर्म की बात है। 10 मिनट 5 मिनट में कौन सा ऐसा आफत और बला आ जाती है नहीं मालूम। तो अगर सवालात मुकम्मल हो गए तो दर्स का इख्तिताम, अल्लाह ताला कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला जो कुछ कहा गया सुना गया अल्लाह ताला पहले उस पर हम तमाम को अमल की तौफीक दे, फिर हमारे ज़रिए से अल्लाह ताला आगे इन बातों को इन मसाइल को पहुँचाए, हम इनको सही समझ कर शरीयत पर इस सुन्नत पर और तरीक़त और हकीकत के रास्तों पर उनके उसूलों उनके तमाम तर रास्ते की दायरों के साथ में चल सकें। हम को अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए कि हम इनको समझ कर आगे पहुँचाएँ, हमारे ईमान खालिद खान था
تو اللہ تعالی ہم تمام کو توفیق عنایت عطا فرمائے, ہم تمام میں اور بالخصوص ہمارے حبیب عمر بن عبداللہ العطا صاحب اور حبیب علی بن حسن رفیع صاحب اور دیگر ہمارے تمام احباب کی کو صحت و عافیت دے, اور ہمارے حبیب احمد رفیع صاحب حفظہ اللہ ان کو بھی صحت و عافیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ رکھے, جو کوئی بیمار اور مریض ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا یابی عطا فرمائے, بزرگوں اور ان کی کتابوں اور ان کے اقوال اور فرامین کو پڑھنے کے عوض ان کی برکتوں کے عوض اللہ تعالیٰ تمام کی حاجات پوری فرمائے. حبیب علوی بن سالم العطاس علیہ رحمت و رضوان, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, ان کے قبر کو نور سے منور فرمائے, قبر کو وسیع فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کے قبر پہ جنت کے دروازے جنت کی کھڑکیاں کھول دے, اللہ تعالیٰ جنت کا فرش ان کے لیے عطا فرمائے. جن کی آج برسی ہے اللہ تعالیٰ آج کے درس کا اور تمام اذکار کا صحیح سارے ثواب بھی ان کو پہنچائے, اور خان اتھر صاحب جن کا انتقال ہوا ہے اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کے اہل خانہ کو صبر عطا فرمائے, اور ان کو ان کے خلفاء کو ان کے جو ان کے بعد ہیں اللہ تعالیٰ ان کے اولاد کو صحت و تندرستی کے ساتھ صحیح ترین راستوں پر اللہ تعالیٰ گامزن رکھے. وصلی اللہ علی خیر خلق سیدنا محمد وآلہ وصحبہ بارک وسلم. الفاتحہ الی ارواحہم وإلی حضرت النبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. آمين آمين آمين. اللهم آمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما, واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما, ولا تدع فينا ولا منا ولا معنا ولا من أمة سيدنا محمد شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وصلى الله على النبي الأمجد وسيدنا سعد سيدنا محمد وآله وصحبه بارك وسلم. الحمد لله رب العالمين.